اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: هذا من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم محرزا له على إبلاغ رسالته ومخبرا له بأنه قد عصمهم من الناس، فإنه هو القادر عليهم وهم في قبضته وتحت قهره وغلبته. أبو فسر رحمة الله عليه سورة الإسراء کی ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی ابلاغ رسالت کے لیے دین کے پہنچانے کے لیے تیار فرمایا، کیونکہ اللہ جو رسول بھیجتے ہیں ان کی ذمہ داری ہی یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے فرمان کو پہنچائیں. جیسے اللہ فرماتے ہیں: یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. کہ اے میرے رسول، جو ہم نے آپ کی طرف بھیجا ہے آپ پہنچائیں. تو انبیاء کی ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کے دین کو پہنچائیں، اللہ کی دعوت کو پہنچائیں، اللہ کے فرائض اوامر کو پہنچائیں. اور اللہ نے خبر دی بِأَنَّهُ قَدْ أَصَمَهُ مِنَ النَّاسِ، تو صاف بات ہے جو اللہ کے دین کی دعوت پہنچائیں گے تو لوگ مخالفت کریں گے. اس لیے اللہ نے فرمایا: آپ فکر نہ فرمائیں، آپ کی حفاظت لوگوں سے اللہ فرمائیں گے. جیسے فرمایا: وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ تبارک و تعالی آپ کے محافظ ہیں. آپ اللہ کا دین پہنچائیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کی حفاظت فرمائیں. فَإِنَّهُ الْقَادِرُ عَلَيْهِمْ، کیونکہ میرا اللہ اس بات سے قادر ہیں. اور تمام مخلوق جو ہے وہ اللہ کے قبضے میں ہے، اور تمام مخلوق جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے قبضے میں ہے. کوئی اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہل سکتا. اللہ نے فرمایا: میرے نبی، آپ بالکل نہ گھبرائیں کہ سامنے کفر کی طاقتیں ہیں اور اکیلے محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے فرمایا: آپ تبلیغ فرمائیں، دین پہنچائیں، چھوڑ دیں، آپ کو کچھ نہیں کر سکتے. قال مجاہد و عروۃ بن الزبیر والحسن وقتادۃ وغیرہم فی قولہ تبارک و تعالی: وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ قَالَ أَيْ أَصَمَكَ مِنْهُمْ. حضرت مجاہد حضرت عروۃ بن الزبیر نے تفسیر فرمائی احاطہ بالناس کا کیا معنی، یعنی اللہ آپ کی حفاظت فرمائیں گے. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں ہے کہ میرے آقا حتیٰ کہ جب مدینہ منورہ تشریف لے گئے تب بھی باقاعدہ پہرا ہوتا تھا. تو اسی سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ اگر بادشاہوں کے لیے اور حکام کے لیے سیکورٹی اور پہرا لگایا جائے تو منع نہیں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے بھی پہرا ہوتا. تو ایک رات حضور پاک نے کپڑا ہٹا کے فرمایا صحابہ سے، اپنے پہرا دینے والوں سے، کہ جاؤ آرام کرو، اب میرے اللہ نے قرآن اتارا ہے کہ اب اللہ میری خود حفاظت کرنا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے جو لوگ بھی کام کرتے ہیں، اگر وہ سچے ہیں، اگر ان کی نیتیں خالص ہیں، تو پھر ان کی حفاظت بھی اللہ فرماتے ہیں اور ان کی مدد بھی اللہ فرماتے ہیں. وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّذِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ. قال البخاري حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمر عن إكرمة عن ابن عباس. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر فرماتے ہیں: وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّذِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ،
قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أصري به. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ الرؤیا اس سے مراد خواب نہیں ہے بلکہ رؤیا عین ہے، میرے مدنی کا معراج جو ہے وہ حقیقی ہے اور جسمانی ہے، حضور پاک نے اپنے آنکھوں سے سارا منظر دیکھا، یہ نہیں کہ آپ خواب میں تھے اور روحانی ہوا نا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے اس کی وجہ بھی دلائل بھی سیکھتے ہیں کہ اگر خواب ہوتا تو پھر تو کوئی مخالفت بھی نہ ہوتا. یہ ساری مخالفت اور سارے جھگڑے کیوں ہوئے کہ کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ایک رات میں اتنا بڑا معراج ہو سکتا ہے. وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ، اور اس درخت جس پہ اللہ کی لعنت ہے جو عذاب ہے جس کا ذکر قرآن میں ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ شَجَرَةَ الزَّقُّومِ. شَجَرَةَ الزَّقُّومِ کے بارے میں کہتے ہیں کہ سوہر تھوہر ہوتی ہے جس کے ساتھ کانٹے ہوتے ہیں، تو لیکن یہ تو دنیا کی تھوہر ہے، وہ تو جہنم کی تھوہر ہوگی، یہ تو ایک سمجھانے کے لیے بات، ورنہ جو جہنم کا عذاب ہے اس کا دنیا کے ساتھ کیا نہ، جو جنت کی نعمتیں ہیں اس کا دنیا کے ساتھ کیا نہیں، یہ تو اللہ نے ذکر کیا ہے ہمیں سمجھانے کے لیے کہ قیامت میں حوریں ہوں گی اور قیامت میں نعمتیں ہوں گی اور قیامت میں فروٹ ہوں گے اور فواقع ہوں گے، لیکن دنیا کے فاقے ہر کیا کی نظر. اس لیے فرماتے ہیں وقضى رواه احمد وعبد الرزاق وغيره وعن سفيان بن عيينة به وقضى رواه اللوفين بن عباس وهكذا فسر ذلك بليلة الإسراء مجاهد وسعيد بن جبير والحسن ومسروق وابراهيم وقتادة وعبد الرحمن بن زيد وغير واحد. یہ ساری ذات فرماتی ہیں کہ رؤیا سے مراد یہاں معراج ہے. وقد تقدمت احادیث الاسراء فی اول السورۃ مصطفیٰ ولله الحمد والمنہ. ابو بکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور کی اسراء اور معراج کے بارے میں جو حدیثیں ہیں وہ میں نے اول سورۃ میں بڑی تفصیل سے ذکر فرما دی ہیں. وتقدم ان ناسا رجعوا عن دینهم بعدما كانوا على الحق لانهم لم تحمل قلوبهم وقولهم ذلك. اور بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ بہت سارے لوگ جو اسلام میں آ رہے تھے معراج کی بات سن کے وہ رک گئے، اسلام میں نہ آئے کہ ان کا دماغ مان نہیں سکتا تھا کہ اتنا بڑا اسراء اور معراج جو ہے وہ ایک رات میں کیسے ہو گیا، تو نعوذ باللہ ان کا دین سے انکار ہو. فکذبوا بما لم يحطوا بعلمه، ان لوگوں نے تکذیب کی جو ان کا علم میں نہ آ سکا، کیونکہ بعض چیزیں ہوتی ہیں ماوراء العقل، ہمارا عقل جو ہے وہ ناقص ہے، ہماری سوچ جو ہے وہ ناقص ہے، ہماری نظر جو ہے وہ ناقص ہے، وہ ان باتوں کو نہیں پہنچ سکتی جب تک اللہ ہماری ہدایت کے فیصلے نہ فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اگر نور ایمان عطا فرما دے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو اگر ہدایت کی طرف مائل کر دیں، پھر کوئی مشکل بات نہیں کہ اگر جبریل آسمانوں سے آ سکتا ہے تو میرا مدنی آسمانوں میں کیوں نہیں جا سکتا. اگر اللہ کے فرشتے روزانہ اترتے ہیں اور آسمانوں سے آتے ہیں پھر آسمانوں پہ جاتے ہیں، اسی طرح ملک الموت ہیں، قبض والے ارواح والے فرشتے ہیں، کرامن کاتبین ہیں، اسی طرح جو ملائکت النہار ہیں اور ملائکت اللیل ہیں سب آتے ہیں اور جاتے ہیں، تو ملائکہ اگر جا سکتے ہیں تو پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں، جو تمام انبیاء سے بھی افضل ہیں اور تمام ملائکہ سے بھی افضل ہیں، جو اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل ہیں، ان کا جانا کیا مشکل. لیکن اگر آدمی پر اللہ کی طرف سے ہدایت نہ ہو پھر عقل سے تو یہ باتیں سمجھ نہیں آ سکتی. وَجَعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ ثَبَاتًا وَيَقِينًا لِلْآخِرِينَ. جیسے بعض لوگوں نے معراج کا انکار کر کے جہنم خرید لیا، اسی طرح بہت ایمان والے جنہوں نے اقرار کر کے جنت کے دروازے کھلوا لیے، انہوں نے کہا ہمارا ایمان ہے جو حضور فرماتے ہیں سچ فرماتے ہیں. فَلِهَذَا قَالَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ. فتنہ کا کیا معنی ہے؟ یعنی اختباراً و امتحاناً. میرا محبوب ہم نے آپ کے معراج کو امتحان بنا دیا، کوئی پاس ہو گئے کوئی فیل ہو گئے، جنہوں نے مان لیا وہ پاس ہو گئے، جو انکار کر بیٹھے وہ فیل ہو گئے. اور اس کے بعد مفسر رحمۃ اللہ، وَأَمَّا الشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ
وہ درخت جس پہ لعنت ہے وہ کون سا درخت ہے؟ فہی ہے شجرۃ الزقوم لما اخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ رأى الجنۃ والنار. حضور پاک نے فرمایا کہ میرے اللہ نے معراج والی رات مجھے جنت بھی دکھلائی ہے اور جہنم بھی دکھلائی ہے. حضور پاک نے جنت کی بھی سیر فرمائی, آپ نے جنت کا بھی نظارہ فرمایا اور اللہ نے آپ کے سامنے جہنم بھی پیش کیا. ورآ شجرۃ الزقوم, اور حضور نے فرمایا شجرۃ الزقوم جو ہے جہنم میں, وہ بھی اللہ نے مجھے دکھایا. فکذبوا بذلک فقال ابو جہل علیہ لعائر اللہ, لیکن مکے والوں نے انکار کیا کہ آگ میں درخت کیسے ہو سکتا ہے. حتیٰ کہ ابو جہل لعنت اللہ علیہ کہتا تھا ہاتو لنا تمرن و زبدن, وہ کہتا تھا کہ ہمارے لیے مکھن لے آؤ, کھجور لے آؤ, یہی زقوم ہے. وجہ لے آکل من ہادا بے ہادا, اور وہ مکھن کے ساتھ کھجور لگا کے کھاتا ہو, کہتا یہی تو زقوم ہے جو حضور ہمیں ڈراتے ہیں. وہ یقول توکم ولا نعلم الزقوم غیر هذا, ہم نہیں جانتے یہی زقوم ہے. حقا ذالک من پاس مصروف ابو مالک ولا سر نسی وغیر واحد وکل من قال انها لیلت الاسراء فسروا کذالک شدت الزقوم. وقیل المراد بالشجرۃ الملعونۃ بنو امیہ, بعض نے کہا کہ اس درخت سے مراد بنو امیہ, یہ غلط بات ہے. درخت سے مراد جو ہے جب قرآن نے کہہ دیا ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم, اللہ نے قرآن میں بتلا دیا ہے کہ شجرۃ الزقوم جو ہے یہ جہنمیوں کا طعام ہوگا, خوراک ہوگی اور وہ آگ میں ہوگا. وقال ابن جرير حدثنا محمد بن حسن بن زبالة حدثنا عبد المحيمن القاسم بن سالم بن سعد حدثني أبي عن جدي قال رأى رسول الله بني فلان ينزلون على منبر نزل القرود فصاه ذلك فما استجمع ذاهكا حتى مات. اس روایت میں بھی آتا ہے کہ حضور پاک نے دیکھا کہ میرے منبر پہ بعض لوگ جو ہیں ایسے چھلانگیں لگا رہے ہیں جیسے بندر. اس کے بعد پھر حضور کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا گیا. وانزل اللہ فی ذلک ما جعلنا رؤیتی علینا کا الا فطرۃ للناس, لیکن ھذا السند ضعیف جدا, یہ سند بھی ضعیف. فان محمد بن حسن ابن زبالۃ متروک وشیخ ایضا ضعیف بالکلیت, یہ سند ناقابل اعتماد ہے. ولہذا اختار ان المراد بذلک لیلۃ الاسراء, ان نے فرمایا کہ نہیں رویا سے مراد اسراء اور معراج ہے. والشجرة الملعونة هي شجرة الزقوم. قال الإجماع الحجة من أهل التأويل على ذلك, کیونکہ تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ شجرہ سے مراد شجرہ زقوم ہے اور رؤیت سے مراد اسراء اور معراج کی رات ہے. ونخوفهم فما يزيدهم فما يزيدهم إلا طغيانا کبیرا. وَنُخَوِّفُهُمْ, اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی, ہم قرآن پاک میں وعید اور عذاب اور نکال کا ذکر کر کے کافروں کو ڈراتے ہیں تاکہ جہنم سے ڈر کے مسلمان ہو جائیں, بچ جائیں. لیکن یہ بدبخت ایسے ہیں کہ جیسے جیسے وعید سنتے ہیں یہ اور زیادہ کفر میں طغیانی سرکشی کرتے ہیں. فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا اَيْتَمَادِيًا فِيمَا هُمْ فِيهِ مِنَ الْكُفْرِ وَالضَّلَالِ وَذَلِكَ مِنْ خُزْلَانِ اللَّهِ لَهُمْ, کیونکہ اللہ نے ان کے مقدر میں ضلالت لکھ دی ہے. یہ جیسے جیسے قرآن سنتے ہیں اور زیادہ نفرتوں کا اظہار کرتے ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خلقت تينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحسنكن ذريته إلا قليلا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں پھر ذکر آدم فرمایا تو بات کو سمجھیں, تو مطلب یہ تھا کہ میرا مدنی, کافر جو آپ کے دشمن ہیں تو یہ نئی بات نہیں,
اول يوم سے حضرت آدم کا دشمن ابلیس پیدا ہوا. کیوں پیدا ہوا ابلیس؟ کیوں آدم علیہ السلام کا دشمن بنا؟ حسد سے. کہ دل میں حسد آیا کہ اللہ نے آدم کو زیادہ شان دے دی ہے مجھ سے، بس اسی حسد میں مارا گیا. جیسے کہ مکے کے کفار جو ہیں وہ بھی میرے بدنی کے حسد میں مارے جا رہے ہیں، کہ وہ بھی حیران ہے کہ اللہ نے حضور کو تو اتنا بڑا مقام دے دیا، ہم کیسے مقابلہ کریں؟ ورنہ اور تو کوئی دشمنی ہے نہیں. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم نے ملائکہ کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کریں. یہ واقعات آپ کئی دفعہ پڑھ چکے، کئی دفعہ سن چکے ہیں کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو جب جنت میں آسمانوں پہ پیدا فرمایا تو ملائکہ کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کریں. باقی ایک بات کو یاد رکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ملائکہ کا سجدہ کرنا جو ہے، یہ دراصل اظہار تھا کہ اللہ نے آدم کو اتنی شان دی ہے کہ ملائکہ بھی اس کے آگے ساجد ہیں، اور وہ مسجد الملائکہ. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ انسان جب ترقی کرتا ہے اور مدارج عالیہ پہ پہنچتا ہے تو پھر ملائکہ بھی سجدے کرتا ہے، اور جب انسان اپنے بد اعمالیوں میں گر جاتا ہے تو پھر شیطان سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ آدم علیہ السلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میں آدم بناؤں گا، تو ملائکہ نے کہا اللہ میاں وہ تو زمین میں فساد کریں گے. اللہ نے اب آدم کی شان دکھلائی. جب اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو تو سارے ملائکہ نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے سجدہ نہیں. پہلے تو یہ بات سمجھیں کہ ابلیس جو ہے وہ فرشتہ نہیں، ابلیس جو ہے وہ جن ہے اور آگ سے پیدا ہوا ہے. ملائکہ جو ہیں اللہ نے ان کو نور سے پیدا فرمایا، اور آدم کو اللہ نے مٹی سے پیدا فرمایا. لیکن وہ ابلیس جو ہے وہ چونکہ ملائکہ کے ساتھ رہتا تھا تو لہذا اس کو بھی یہ حکم ملا کہ تم بھی سجدہ کرو. اسی لیے بہت سارے لوگ اسے دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ جی اللہ نے حکم تو فرشتوں کو دیا، ابلیس کو تو حکم ہی نہیں تھا، تو پھر ابلیس کو کیوں سزا ملی؟ تو اللہ نے قرآن میں دوسری جگہ واضح کر دیا ہے، فرمایا کہ ما منعک ان تسجد اذ امرتک، کہ ابلیس تم کو کس بات نے ابھارا کہ تم نے سجدہ نہیں کیا جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا؟ مانا یہ ہے کہ اللہ نے اس کو بھی حکم دیا. اور ویسے بھی یہ عقل کی بات ہے کہ اب آپ دیکھیں ایک مجلس میں آپ بیٹھے ہیں، آپ کے بزرگ بیٹھے ہیں، کوئی آدمی آئے اور بزرگ کھڑے ہو جائے تو باقی خود بخود کھڑے ہو جاتے ہیں. بھائی جب بڑا کھڑا ہو رہا ہے تو پھر ہماری کیا طاقت؟ یہ ایک عقل کی بھی بات. تو ملائکہ بہرحال ملائکہ تھے، جب اللہ نے ان کو حکم دیا ہے تم تو جن ہو، تم ان کے ساتھ صرف رہتے ہو، تم تو ان سے ادنا ہو. اور دوسری بات اس میں یہ سمجھیے کہ علماء نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ اس قرآن کی آیت پہ غور کریں کہ اتنا بڑا عبادت گزار بندہ یعنی ابلیس کے عبادت کرتے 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 ملائکہ کے مرتبے میں جا پہنچا، وہ صرف تیرے ابا آدم کو سجدہ نہ کرے تو قیامت تک لعنتی بن جائے، اور تم اللہ کو سجدہ نہ کرو تو تم کیا بنو گے؟ اور ابلیس نے تو صرف ایک حکم کا انکار کیا، اور تمہیں تو سارا قرآن کہتا ہے نماز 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 نماز، انبیاء کہتے ہیں، اور اس کے بعد بھی تم اگر اللہ کا سجدہ نہ کرو تو تمہارا کیا حال ہوگا؟ اسی لیے میرے محبوب نے رحمت دو جہاں نے
سیدنا محمد رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ نماز جو ہے یہ فرق ہے مومن اور کافر کے درمیان، یعنی النماز ایمان والوں کی علامت ہے اور بے نماز ہونا جو ہے یہ کافروں کی علامت ہے. اسی طرح میرے محبوب نے فرمایا ہے کہ نماز ایسی ہے جیسے عماد الدین، جیسے کسی خیمے کے درمیان میں جو عمود ہوتا ہے، جو لکڑی ہوتی ہے جس پہ خیمہ کھڑا ہے، اگر اس خیمے اس لکڑی کو گرا دے تو خیمہ گر جائے گا. فرمایا پورے دین کا عمود جو ہے وہ نماز ہے، جس میں نماز ختم کر دی گویا سارا دین ختم کر دی. اسی طرح میرے محبوب نے فرمایا ہے کہ جو بندہ مرد ہے یا عورت ہے، عاقل ہے بالغ ہے، اور جان بوجھ کے ایک نماز چھوڑ دے، حضور نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، وہ کافر ہو گیا. اسی لیے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ اور بڑے بڑے ائمہ، بڑے بڑے جہابزۂ علم جو ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ آمدن نماز نہ پڑھتا ہو اور بے نمازی کی حالت میں مر جائے، وہ فرماتے ہیں یہ کافر مر گیا ہے، لا یصلی علیہ، اس کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہ کرو. اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر میاں بیوی ہیں اور بیوی نماز نہیں پڑھتی ہے، فرماتے ہیں کافرہ ہو گئی، نکاح ختم ہو گیا، اب اگر میاں بیوی ملیں گے تو وہ زنا ہوگا. اب آپ خود اندازہ فرمائیں کہ ہمارے حال کیا ہے. یہ تو شکر کریں کہ باقی امام جو ہیں، امام ابو حنیفہ اور امام شافعی اور امام مالک، اللہ سب ائمہ کی قبروں پہ رحمت فرمائے، وہ فرماتے ہیں کہ کافر تو نہیں ہو جاتا، فاسق فاجر ہو جاتا ہے، ایسا کام کر رہا ہے جو وہ اس کو کفر تک پہنچا دے گا. یعنی وہ کفر کا فتویٰ نہیں دیتے، لیکن ایک امام تو کفر کا فتویٰ دے رہا ہے باقاعدہ. اور اسی طرح میرے عزیز، میرے بھائی، میرے بزرگوں، ایک بات یاد رکھو، لاکھوں روپے خرچ کر کے، بچے چھوڑ کے، وطن چھوڑ کے، آرام چھوڑ کے تم اللہ کے گھر میں آئے ہو حج کے لیے، اگر حج کے دوران میں نماز فریضہ چھوڑ دو تو حج پڑھنے کا دھیلے کا فائدہ بھی نہیں. ایک بات پلے بات، لوگ آتے ہیں نا جی بوسا تو ضرور دینا ہے لیکن نماز ہو نہ ہو، او خدا کے بندے بوسا دینا سنت ہے، مل جائے الحمدللہ، نہ ملے الحمدللہ. اور نماز تو فرض ہے. بہت سارے لوگ آئیں گے عمرہ پہ زور لگا رہے ہیں اور منا جا رہے ہیں، عرفات جا رہے ہیں، پیدل چل رہے ہیں، تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، احرام باندھ رہے ہیں اور نماز کا کوئی فکر نہیں، آ گیا تو آ گیا، نہ آیا تو نہ آیا، وہیں بیٹھ کے کمرے میں پڑھ لی اور جب نیند کھلی پڑھ لی، اور جی تھکے آئے تھے عمرہ کر کے، تھک گئے تھے اور سو گئے، ایسے عمرے کا دھیلے کا بھی فائدہ نہیں. ایک بات اچھی طرح سمجھ رہے ہیں، آپ اپنے ملک سے احرام باندھ کے آئے ہیں، آپ تھکے ہوئے سو جاؤ لیکن نماز نہ جائے، آپ عمرہ تو چار دن بعد بھی کر سکتے ہیں، احرام میں رہیں کوئی بات نہیں. نماز تو آگے پیچھے نہیں ہو سکتی، آپ احرام باندھ کے آئے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ اگر میں عمرہ کرتا ہوں تھک جاؤں گا تو آپ لٹ جائیں، جب اٹھیں عمرہ کر لوں. بہت سارے میرے بھائی جو ہیں جب مدینے کا سفر کریں گے تو راستے میں نماز کا خیال نہیں کرتے، پھر مدینے جانے کی ضرورت ہی نہیں. ایک بات ہمیشہ یاد ہے،
الصلاة صلة بين العبد وبين الرب. نماز بندے کو اپنے رب سے جوڑنے والی ہے، جب نماز چھوڑی تو اللہ سے صلہ ختم ہو گیا. اور نماز کا یہ معنی بھی نہیں کہ گھر میں کھڑے ہو جاؤ اور ٹکرے مارو، لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد. اگر نماز کی اذان کی آواز آ رہی ہے تو نماز مسجد میں پڑھنی ہوگی. اچھا بہت سارے لوگ جو ہیں ہمارے بھائی باہر دروازوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں جی پیچھے اس امام کے، پیچھے اس امام کے، تو ریڈیو رکھ لو تمہارے گھر بھی آواز آ جائے گی اپنے ملک میں. یہ کیا پیچھے اس امام کے؟ لازمی بات ہے کہ آدمی صفوں کے قریب ہو اور صفیں متصل ہوں اور درمیان میں صرف ایک صف کا فاصلہ ہو اور زیادہ فاصلہ نہ ہو، اور جب نماز میں کھڑے ہوں تو کندھا کندھے کے برابر ہو، گھٹنے گھٹنے کے برابر ہوں، ٹخنے ٹخنے کے برابر ہوں، ورنہ نماز پڑھنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں. اور اسی طرح یہ بھی یاد رکھیں کہ جو میرے بھائی جو حجاج معتمرین آگے نمازیں پڑھتے ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ بالکل ایسے جب سیدھے میں یوں کر کے اللہ اکبر کر لیتے ہیں اور اللہ اکبر اللہ اکبر، رکوع سے سیدھے کھڑے بھی نہیں ہوتے ہیں، حضور نے فرمایا ارجع فصلی فانک لم تصلی. ایک صحابی نے ایسے نماز پڑھی، حضور نے فرمایا دوبارہ جا کے نماز پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی. تو ایسے چکرے مارنے سے تو بہتر ہے نہ پڑھو پھر. اب اگر کوئی آدمی کہے کہ جی ہم کیسے پڑھیں، تو پانچ دفعہ تو امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہو. اللہ نے اسی لیے تو ہمیں پابند کیا ہے نا کہ ایک امام کے پیچھے کھڑے ہوں، تاکہ ہمارا اتحاد قائم ہو، یونٹی قائم ہو اور ڈسپلن قائم ہو، اور ایک آدمی کے حکم پہ کھڑے ہوں، ایک آدمی کے حکم پہ جھکیں. آپ پانچ دفعہ نماز پڑھتے ہیں کہ امام کتنی دیر رکوع میں لگاتے ہیں، رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد کتنی دیر لگاتے ہیں، حالانکہ امام تو تھوڑی دیر لگاتا ہے تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو، علیحدہ نماز پڑھیں تو اس سے ہمیں زیادہ وقت لگانا چاہیے. اور اسی طرح مسئلہ سمجھ رہے میرے عزیز کے میرے بہت سارے بھائی، ہمارے خاص طور پہ انڈو پاک میں یہ رواج بن گیا ہے کہ ایک تو لیٹ آئیں گے، اور جب لیٹ آئیں گے فجر کی نماز مثلا کھڑی ہو گئی، تکبیر ہو گئی، وہ سنتیں شروع کر لیں گے، اور ماشاءاللہ ابھی امام والین پہ نہیں پہنچے گا، وہ دو رکعتیں پڑھ کے شامل بھی ہو جائیں گے. یہ بتائیے کون سی سنتیں ہیں؟ وہ اللہ کے بندے، اس نے فاتحہ نہیں پڑھی، تم نے دو رکعتیں بھی پڑھ لی. ایسی نماز پڑھنے کا اللہ کے گھر میں ذمہ داری سے میں کہہ رہا ہوں، میری کیا طاقت ہے، میں فرمان نبی نقل کر رہا ہوں. آپ نے فرمایا یہ نماز نہیں ہوتی، ارجع فصلی فانک لم تصلی. اسی طرح میرے بھائی رات کو تہجد پڑھتے ہیں، آٹھ رکعتیں پڑھتے ہیں، لیکن پتہ ہی نہیں کہ ہم نے کیا پڑھا ہے. اس کے بجائے دو رکعتیں پڑھو. ایک دن میں دس طواف کے بجائے دو طواف کرو، لیکن پتہ ہو کہ میں کہاں گھوم رہا ہوں. یہ کوئی عام مقام نہیں ہے، یہ تو وہ مقام ہے جہاں اللہ کے 124,000 پیغمبر پھرے ہیں، جہاں سرکار دو جہاں محمد رسول اللہ پھرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں حضور کے صحابہ، تابعین، ائمہ، اولیاء، محدثین، فقہا، قراء پھرے ہیں. تم خوش نصیب ہو کے انہی قدموں پہ چل رہے ہو، لیکن دوڑ رہا ہے کوئی، موبائل سن رہا ہے کوئی، باتیں کر رہا ہے کوئی، پوچھ رہا ہے اچھا جی وہ گھر کس وقت جانا ہے، اور میں جناب آ رہا ہوں. یہ کیا طواف ہے؟
ثواب کرو تو استحضار ہو کہ میں گناہگار بندہ آج اللہ کے گھر کے باہر پھر رہا ہوں اور میری ہر حرکت میری ہر قدم میرا ہر زبان سے نکلا ہوا لفظ میرا مالک دیکھ رہا ہے کہ اس کے دل میں میرے گھر کا کتنا ادب ہے اور اسی طرح ایک بات یہ بھی یاد رکھ لیں کہ بعض میرے بھائی اللہ عالم غلط فہمیوں میں یا جہالت میں یا خدا جانے نیتوں کا علم صرف اللہ کو ہے بعض لوگوں کو انہی آیتوں میں دھوکہ دیتے ہیں کہ دیکھو جی جب آدم کو سجدہ جائز ہے تو پھر اولیاء اللہ کی قبر پہ سجدہ جائز کیوں نہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو جی آدم کو تو سجدہ ملائکہ کر رہے ہیں جبریل کر رہا ہے میکائیل کر رہا ہے جو معصوم اللہ کی مخلوق ہے وہ آدم کے آگے جھکی ہوئی ہے ہم تو گناہگار ہیں ہم اگر اللہ والوں کی قبر پہ سجدہ کرتے ہیں یا طواف کرتے ہیں یا چوم لیتے ہیں تو دیکھو بھی کیا حرج ہے وہ بھی تو تعظیم کا سجدہ تھا اور ہم بھی تعظیم کے لیے سجدہ کرتے ہیں تو بہت سارے ہمارے بیچارے ان پڑھ لوگ جو ہیں وہ ان آل باتوں کو سن کے دھوکے میں آ کے گمراہ ہو جاتے ہیں اور جو ہمارا یونیورسٹیوں میں اور جنہوں نے باہر کی یونیورسٹیوں میں پڑھا ہے وہ تو بیچارے ویسے دین سے نابلد ہوتے ہیں ان کو جب لچھے دار تقریریں سننے کو ملتی ہیں کہ دیکھو جی ملائکہ نے آدم کو سجدہ کیا اور یعقوب علیہ السلام نے یوسف کو سجدہ کیا تو دیکھو کہتے ہیں جناب جب وہ سجدہ جائز ہے تو مرشد کو بھی جائز مرشد کی مزار پہ بھی جائز تو ایک اصولی بات یاد رکھیں کہ آدم علیہ السلام کو جو سجدہ کیا ہے فرشتوں نے وہ اپنے خیال سے اپنی سوچ سے کیا ہے یا اللہ کے حکم سے کیا ہے ہاں جی تو تمہیں اللہ نے حکم دیا ہے پیر کی قبر پہ سجدہ کرو اگر دیا ہے تو جھگڑا ختم تم بھی کرو ہم بھی کریں گے لڑائی کوئی ہے ہی نہیں لڑائی تو جاہل کرتے ہیں نا علم والا کیوں لڑے لڑائی وہ کرتا ہے جو جاہل ہو دلائل ہوتے وہ چھوڑو جی بس میں جو کرتا ہوں وہ یہ تو جاہل کا کام ہے نا علم کا کام ہے علم سے بات کرو کہ بھئی اللہ کہتے ہیں اذ قلنا للملائکۃ اسجدوا ہم نے ملائکہ سے کہا کہ آدم کو اگر تمہیں کہا ہے بالکل کرو اسی طرح کی ایک آیت تم بھی پڑھ کے دکھا دو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ اسجدوا لپیر ہی و مرشد ہی و شیخ ہی کوئی بنا ڈالو ایک آیت اور اگر اللہ نے تمہیں یہ حکم نہیں دیا ہے تو پھر آدم کا حوالہ کیوں دیتے ہو ایک دوسری بات یاد رکھو کہ آدم کو جو ملائکہ نے سجدہ کیا ہے وہ زمین پر یا آسمانوں پہ ہاں جی کہاں سجدہ ہوا تو جب آسمانوں پہ جاؤ تم بھی اپنے مرشد کو سجدہ کر کے دیکھ لینا فرشتے سبق پڑھا دیں گے تم زمین پہ وہ حکم کیسے جاری کرتے ہو جو اللہ نے آسمانوں پہ دیا ہے بات کو سمجھا کریں اور پھر ایک بات کو وعدے کریں کہ جس خدا نے حکم دیا اس جدو اسی خدا نے ہمیں حکم دیا ہے کہ لا تسجدو کسی غیر کو سجدہ نہ کرو اس نے اللہ کا حکم نہیں مانا تو ملعون بن گیا ہم بھی نہیں مانیں گے تو ہم بھی ملعون ہو جائیں گے اللہ کے دین میں عقل نہیں لڑایا جاتا یاد رکھو اللہ
اللہ کے دین میں اپنی طرف سے ٹکڑے نہیں لگائے جاتے. اللہ کا دین کامل ہے, مکمل ہے, اور وحی کی شکل میں اترا ہے میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح اب آپ دیکھیں جی کہ جب اللہ نے حکم دیا اور سب ملائکہ نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اللہ نے دوسری جگہ تفصیل ہے یہاں ایک دفعہ پھر کیوں سجدہ نہیں کیا. قال اسجد لمن خلقت طینا, کہنے لگا میرا اللہ میں اس کو سجدہ کروں آپ نے جس کو مٹی سے پیدا کیا ہے. دوسری جگہ قرآن کہتا ہے کہ اس نے یہ بھی کہا انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقته من طین, اللہ میں آدم سے بہتر ہوں. کیوں؟ اللہ میاں آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے, آگ بڑی روشن ہونے والی چیز ہے, آگ دنیا کو روشنی دیتی ہے, آگ زندگی کی علامت ہے, آگ سے ساری دنیا کی مشینری چلتی ہے, آگ سے حرارت ہے اور حرارت سے حیات ہے, اور آدم کو آپ نے مٹی سے پیدا کیا ہے اور مٹی میں کیا ہے. تو میں اس کو سجدہ کیسے کروں؟ اور اس کے بعد جو دوسری بات کی ملعون نے یہاں اختصار ہے, ویسے یہ واقعہ قرآن میں کئی جگہوں پہ ہے. قال ارأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. کہنے لگا میرا مولا آپ نے جس آدم علیہ السلام کو مجھ پہ عزت دی ہے نا, شرف دے دیا ہے, میں بھی اس کی اولاد کو نہیں چھوڑوں گا. میں اگر آپ مجھے قیامت تک زندہ رہنے کی مہلت دیں تو میں اس کی پوری اولاد کو گمراہ کر کے جہنم میں ڈالوں گا, مگر تھوڑے لوگ ہیں جو میرے حملے سے بچیں گے. اور ایک دوسری آیت مبارکہ میں مزید تفصیل ہے, کہنے لگا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. کہنے لگا میرا اللہ میں آدم کی اولاد کو آگے سے بھی گمراہ کروں گا اور پیچھے سے بھی گمراہ کروں گا, دائیں سے بھی گمراہ کروں گا اور بائیں سے بھی گمراہ کروں گا. کیوں؟ علماء نے فرمایا ہے کہ بعض آدمی دیکھو نا گناہ آگے سے منہ سے کرتا ہے, زبان سے کرتا ہے, بعض ہاتھوں سے کرتا ہے, بعض پاؤں سے کرتا ہے, بعض شرم گاہوں سے کرتا ہے, بعض عقل اور دماغ سے کرتا ہے. کہنے لگا میں ہر طرح تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرما دیا کہ جاؤ ہم نے تمہیں مہلت دی ہے اور جو تمہارا لاؤ لشکر ہے لے کے زور لگاؤ میرے بندوں کو گمراہ کرنے پہ, لیکن ابلیس یاد رکھو میرے جو بندے ہیں ان پہ تیرا زور نہیں چلے گا. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے جو حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی کا کیا معنی؟ یعنی فرمان تو مولا کا ہوتا ہے لیکن زبان محمد کی ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اس نے قرآن میں آتا ہے کہ ایک دفعہ قسم بھی کھائی کہ فوا ربی کا, اور ایک دفعہ قسم کھائی فبی عزتی کا, مولا مجھے تیرے عزت و جلال کی قسم ہے میں تیرے بندوں کو گمراہ کر دوں گا. بتائیں اس کے جواب میں میرے اللہ نے فرمایا کہ ابلیس فبی عزتی و جلالی,
مجھے بھی اپنی عزت و جلال کی قسم ہے کہ میرے بندے ساری زندگی گناہ کریں جب توبہ کریں گے میں بھی رحمت کے دروازے کھول دوں گا. دعا کرو اور دل سے توبہ کر لو. استغفر اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یا اللہ ہماری گناہوں سے توبہ ہے, اللہ کے گھر میں دل سے توبہ کر دو. اللہ ہماری شرک سے توبہ ہے, اللہ ہماری نافرمانیوں سے بدعات سے توبہ ہے. تیرے گھر میں ہیں اور تیرا کعبہ سامنے ہے اور یہ فضائیں اور ہوائیں گواہ ہیں اور تیرا وعدہ ہے میں توبہ والوں کو بخش دوں گا. ہم بالکل سراپا گناہ ہیں, مجسمہ گناہ ہیں, گناہوں سے سیاہ ہو چکے ہیں, لیکن تیری رحمت کا دروازہ بند نہیں ہوا. تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ان آیات مبارکہ میں مقام آدم اور انکار ابلیس کا واقعہ بیان کیا ہے. دعا کریں اللہ ہمیں صحیح معنی میں اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. کیونکہ سوال رہ جاتے ہیں, اگر کوئی آدمی 8 تاریخ کو احرام باندھ کے مینا جائے تو کیا وہ واپس مکے میں آ سکتا ہے؟ کیوں نہیں آئے؟ طواف زیارت کے لیے نہیں آئے گا 10 تاریخ کو؟ اپنے رہائش پہ مکان پہ بھی جا سکتا ہے لیکن رہنا نہیں چاہیے, بس آ گیا کپڑے رکھے سامان بدرا اٹھایا اور چلے گا. اور ویسے بھی آپ حجاج کرام جو ہیں ذہن میں رکھیں کہ جب آپ 8 کو جائیں گے انشاءاللہ مینا, بلکہ 7 شام کو آپ چلے جائیں گے, تو پیچھے مکانات کو بند کر دیا جاتا ہے تاکہ محفوظ رہے حجاج کا سامان. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ آئیں تو مکان کھلے ملیں. اس لیے آدمی ایک آدھا جوڑا ساتھ رکھ لے تاکہ مینا میں جب کنکری مار لے, قربانی کر لے, سر منڈا لے, غسل کر کے کپڑے پہن لے, رات کو آ کے اپنا طواف زیارت کر کے چلا جائے. جو لوگ رمضان شریف میں آئے ہیں, رمضان میں چاہے انہوں نے 1000 عمرہ کیا ہے, رمضان شریف کے بعد سے کوئی عمرہ نہیں کیا ہے, ان کا حج حج مفرد ہوگا. وہ 8 کو صرف حج کا احرام باندھیں گے, ان کے لیے حج کی بکری واجب ہی نہیں ہے. اگر کریں مرضی ہے, نہ کریں کوئی بات نہیں. اگر نماز میں نظر بیت اللہ پہ پڑ جائے کچھ بھی نہیں ہوتا, کوئی بات نہیں. بلکہ امام شافعی کے نزدیک تو یہ ہے کہ اگر کعبہ سامنے ہو کہتے ہیں کعبے کو ہی دیکھتا رہے, لیکن افضل یہی ہے کہ نظر سجدے کے مقام پہ ہو, کہ نماز بندگی ہے, عاجزی ہے, تذلل ہے, اللہ کے آگے اپنی عاجزی کا اظہار ہے. اگر نظر پڑ جائے کوئی مسئلہ نہیں, کوئی بات نہیں. اگر طواف میں ہم بھول گئے کہ چکر ہم نے کتنے لگائے ہیں, 5 ہیں 6 ہیں 7 ہیں, بس دماغ لڑاؤ, جس پہ تمہارا گمان غالب ہو جائے کہ 6 ہیں 1 کر لو. اور اگر کوئی بھول گیا, اللہ معاف کرے, بس اس کا کوئی علاج ہی نہیں. ایک آدمی طواف کے چکر کے بعد جب حجر اسود کے سامنے آتا ہے تو استلام کرے گا بسم اللہ اللہ اکبر, اور یاد رکھو میرا بھائی وہ 1 دفعہ ہوتا ہے. یہ بہت بڑی زیادتی کرتے ہیں ہمارے بھائی عورتیں, بسم اللہ اللہ اکبر ہو, بسم اللہ اللہ اکبر ہو, بسم اللہ, اتنی دیر میں ساری مخلوق رکی ہوئی ہے. خدا کا خوف کریں, بلکہ چلتے ہوئے بھی کہہ دو بسم اللہ اللہ اکبر, تب بھی کافی ہے تاکہ چکر نہ لگے, لوگ نہ رکیں, رکاوٹ پیدا نہ ہو. کیونکہ اگر 1 سیکنڈ بھی آپ رکیں گے اور ہر آدمی 1 سیکنڈ رکے تو وہ تو سارا مسجد رک جائے گا. بہرحال اگر کسی نے استلام نہیں کیا ہے تب بھی طواف ہو جائے گا. کہہ سکتا ہے یا رسول اللہ, نہیں کسی جگہ بھی نہیں کہہ سکتا.
صحابہ بھی اس زمانے میں کہتے تھے جب حضور زندہ موجود تھے اور سامنے ہوتے تھے. دنیا میں آنے سے پہلے حج طواف بالکل تھا, آدم نے کیا ہے تو حضور کیا ہے, حضرت آدم سے بھی پہلے موجود تھا طواف, فرشتے کرتے تھے اللہ کے. فکر ہے تم تو اپنے طواف کا فکر کرو. نہیں سچی بات دیکھو نا, ہمیں تو اپنا فکر کرنا چاہیے, پہلے تھا نہیں تھا چلو پھر کیا ہو گیا, بس فارغ جو بیٹھے ہیں مولوی مفت میں ہے کچھ تو پوچھے نا غریب. ایک آدمی ہے سودی کاروبار کرتا ہے, اس کے ساتھ کھانا پینا جائز ہے؟ کھانا پینا تو کافروں کے ساتھ بھی جائز ہے, کھانے پینے کا کیا ہے؟ حرم شریف میں نمازی کے آگے نہ گزریں, گزرنا پڑے تو سجدے کی جگہ پہ پاؤں نہ آئے, تھوڑا دور ہو کے گزریں. آپ کا طالب ہے 100 سال اس کی عمر ہے, بیمار ہے, اللہ شفا عطا فرمائے, دعا کرو اللہ خاتمہ خیر پہ فرمائے, ابھی اور جینے میں کیا کیا فائدہ ہوگا, دعا کرو اللہ خاتمہ ایمان پہ فرمائے. جب تک آدمی زندہ رہے اللہ کسی کا محتاج نہ بنائے. حضور نے پناہ مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بک من ارذل العمر, اللہ مجھے رذیل عمر سے بچا لینا کہ بندہ دھکے کھا رہا ہے, گر رہا ہے, پیشاب نکل رہا ہے, نہ حلال کا پتہ ہے, نہ حرام کا پتہ ہے, نہ نماز کا پتہ ہے, نہ اپنے کا پتہ ہے, پھر کوئی نہیں پوچھتا ہے, لوگ چھوڑ دیتے ہیں, میاں بیوی بیٹے اولادیں بھی. سگریٹ کا کاروبار کرنا حرام ہے, جو داڑھی مبارک ہے آپ کی سینے مبارک تھی, آپ گول فرماتے تھے, یہ حدیث میں آتا ہے. اگر جانور خصی ہے تندرست تو بالکل قربانی ہو سکتی ہے. بندہ مدرسے کے لیے چندہ کرتا ہے جو آپ کا طے ہو جائے وہ لے سکتے ہیں. اگر وتر رہ جائیں تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وتر واجب ہے, ان کی قضا کرنی ہوگی. باقی ائمہ کے نزدیک وتر سنت ہے, پڑھے گئے الحمدللہ, نہیں پڑھے تو قضا کوئی نہیں. سرکاری ملازمین کو جو جی پی فنڈ ملتا ہے بالکل نہیں, ان کے لیے حلال ہے, وہ تو ان کی تنخواہ سے کٹ جاتے ہیں, ان کا اپنا مال ہے. حضور کی مکی زندگی کے بعد مشرکین ایمان لے آئے, میں نے کل نہیں بتایا ابو سفیان کب مسلمان ہوا ہے, حضرت معاویہ کے سارے بعد میں ہوئے ہیں. اگر کسی نے یا ذی القعدہ میں عمرہ کیا ہے لیکن وہ عمرہ شرط ہے کہ میقات سے ہو, یعنی اپنے ملک سے یا مدینہ منورہ سے, تو اب حج اس کا تمتع ہوگا, حج کی ایک بکری رکھے گا. اور آپ نے ماں باپ کے لیے حج کرنا ہے, حج ایک کے لیے ہوگا, دونوں کے لیے ایک حج نہیں, یا والدہ کے لیے کرو یا والد کے لیے کرو. اور جب احرام باندھو نیت کرو, جہاں جاؤ بس نیت ہوگی سب کچھ میرے باپ کے لیے ہے. آدمی نے غسل کر لیا ہے تو غسل کے بعد وضو کرنا ضروری ہے. اگر غسل سے پہلے تم نے وضو کیا ہے تو غسل کے بعد پھر وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر پہلے تم نے وضو نہیں کیا ایسے پانی بہا دیا تو پھر لازمی بات ہے وضو کرو گے. ہوا بیچارے پہ فوج میں ہے, مسلمان ہے اور خود کش حملے میں, بالکل وہ شہید ہے, وہ بے گناہ ہے بیچارہ, بے گناہ مارا گیا, نہ اس نے کسی کو قتل کیا نہ قتل کر رہا ہے غریب. صاف بات ہے جو مسلمانوں پہ بلا وجہ حملہ کیا جائے اور وہ بلا وجہ نعوذ باللہ مارے جائے, وہ تو مظلوم ہے, وہ تو شہید ہے, مارنے والے جو ہیں وہ ظالم ہیں. کوئی ایک بھیک مانگ کے قرضہ ادا کرے, بالکل نہیں, بھیک مانگنا حرام ہے. تم کسی صاحب خیر لوگ جو ہیں ان کو جا کے بتلاؤ کہ میں مقروض ہو گیا, وہ مدد کر کے تمہاری قرضہ اتار دے, یہ نہیں کہ کھڑے ہو جاؤ پیسہ مانگو.
احرام میں کندھا نکالنا جو ہے صرف طواف کے تین چکروں میں، یہ بالکل بے وقوفی ہے کہ کراچی سے احرام باندھتے ہیں تو کندھا نکال لیا، اب حج کے لیے احرام باندھیں گے تو کندھا نکال لیا، منا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں نمازیں مکروہ ہو رہی ہیں بلا وجہ. کندھا تو صرف طواف میں نکالا جاتا ہے، اس کے بعد تو کندھے نکالنے کی کوئی ضرورت نہیں. آدمی نے چار رکعت ظہر کی پہلی سنتوں کی نیت کی، دو رکعت پڑی تھی، نماز کھڑی ہو گئی، سلام پھیر دے اور نماز پڑھے، اور نماز کے بعد بعد والی دو سنتیں پڑھے، پھر وہ پہلی دو سنتیں قضا کر دے جو رہ گئے. آدمی نے طواف کر لیا، صفا مروہ دوڑ لیا، صفا مروہ کے بعد دو رکعت پڑھنا جو ہے وہ کوئی سنت نہیں. بعض علماء نے لکھا ہے مستحب ہے. بہرحال ایک پھنسی تھی، اس کو توڑا تو خون نکل آیا، پھر میں نے حل کرایا، کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا عمر آپ کا. شک قمر کا واقعہ بالکل احادیث میں موجود ہے، جہاں سورت قرآن ہے نا، ایک طرح بتساط و شک القمر، اسی جگہ کو کھول کے دیکھ لو، ساری حدیثیں آپ کو مل جائے گی تفسیر ابن کثیر میں اور تفسیر ابن جریر میں. ہیں انہوں نے اپنے ملک سے احرام نہیں باندھا، دو دن کے بعد انہوں نے عمرہ کیا. اگر میرا بھائی ان کو روانہ ہوتے وقت یہ نہیں بتلایا گیا کہ تم مکے جاؤ گے، بلکہ یہ تھا کہ جی ہم جدہ جائیں گے، پھر ڈپٹی تقسیم ہوگی، اللہ جانے تمہیں مدینے بھیجیں گے، تمہیں مکہ بھیجیں گے، کہاں بھیجیں گے، پھر احرام نہیں باندھا تو کوئی حرج نہیں. اور اگر انہوں نے سیدھا مکے کی نیت تھی کہ ہم مکہ ہی جائیں گے، پھر احرام نہیں باندھا تو دم پڑ گئی، عمرہ تو کر لیا ہے لیکن دم دینی پڑے گی. خدام الحجاج ہیں، اور ابھی انہوں نے ان مہینوں میں شوال میں یعنی رمضان کے بعد میں عمرہ کیا ہے، تو حج تمتو ہے، ایک بکری دینی ہوگی، پیسے نہیں ہیں کوئی بات نہیں، آپ یکم ذی الحجہ کو، دو کو، تین کو، تین روزے رکھ لیں اور سات روزے حج کے بعد رکھ لینا، مسئلہ ہی کوئی نہیں. اگر ایک عورت ہے احرام باندھ کے آئی ہے، مکے میں آ گئی، حیض آ گیا، تو وہ اپنے مکان میں بیٹھی رہے جب حیض سے پاک ہو، غسل کر کے عمرہ پورا کرے. جب تک اس کے حیض کے دن ہیں وہ اللہ کے حرم میں نہیں آ سکتی، نہ طواف کر سکتی ہے، نہ عمرہ کر سکتی ہے. دوران میں کسی کا احرام خراب ہو گیا رات کو، کوئی حرج نہیں، دھو ڈالے، غسل کر لے، کوئی مسئلہ نہیں، اس کے حج میں کوئی نقص نہیں. حرم کے حدود میں غسل کر کے احرام باندھا، پھر میقات پہ دوبارہ احرام باندھا، غسل کیا، یہ بار بار غسل کرنا تو کوئی ضروری نہیں. افضل یہی ہے کہ میقات پہ غسل کرو اور احرام باندھو اور نیت کر کے آ جاؤ. اگر کوئی آدمی یہاں سے احرام باندھ کے چلے گئے، وہاں دو رکعت پڑھے، نیت کرے، لبیک پڑھے، آ جائے. نیچے والا احرام اوپر کر دیا اور اوپر والا نہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا حضرت، خیر میرے کوئی بات نہیں. نبی سے احرام میں آنے کے لیے مقیم ہو یا کوئی ہو، اگر مدینہ منورہ سے سیدھا مکے کی نیت ہے تو احرام باندھ کے آئے کہ میقات ہے، بغیر احرام کے آئے گا تو دم پڑے گی. عصر کی نماز کے بعد طواف کیا، اس نے دو رکعت نہیں پڑھی، صفا مروہ دوڑ لی، کوئی حرج نہیں، بعد میں دو رکعت پڑھ لیں مغرب کے بعد، کوئی مسئلہ نہیں، دو دن بعد بھی پڑھ لے، نماز پڑھنی ہے بس. ایک عورت حاملہ ہے، بچہ ہونے سے پہلے اس کے بدن سے پانی نکلتا ہے، بالکل نماز پڑھتی رہے، خون وہ ہوتا ہے جو بچے کی ولادت کے بعد آئے گا، وہ نفاس ہے، وہ تو ایک پانی ہے لیکوریا کی شکل میں، اس سے کوئی پابندی نہیں، نماز پڑھے گی. لوگ آئے ہیں، ایک ہفتہ ہوا ہے، ہمارے لیے کتنی عمریں جائز ہیں، نفلی عبادت ہے، چاہے سو کرو چاہے ایک بھی نہ کرو، یہ تو نفلی عبادت ہے، جتنا گول ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا، تمہاری ہمت ہے. ہم لوگ مدینے سے جدے گئے حج کے بعد،
پلین یعنی جہاز پکڑنا تھا، پھر ہم مکے آئے طواف کیا، کوئی بات نہیں. عمرہ کرنے کے بعد جو لوگ کینچی سے بال کٹواتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ سارے سر سے بال کٹوائیں اور بالوں کا چوتھا حصہ کٹ جائے. کیا معنی؟ اتنے بال ہیں تو اتنے بال سارے سر سے کٹوائیں، یہ نہیں کہ دو تین ادھر اور دو تین ادھر اور دو تین ادھر، وہ دم پڑ جاتی ہے. اگر ایک عورت نے احرام میں عمرے کا طواف ہی کر لیا، صفا مروہ دوڑ لی، بال نہیں کٹوائے تھے کہ وہ اپنا رومال کھول دیا، کوئی بات نہیں، آخر رومال کھولے گی تو بال کٹوائے گی نا، کوئی عقل کرو، رومال کے اوپر سے کٹوائے گی. تمہارا مغز خراب ہے، میرا تو نہ کرو نا. ادھار کے پیسوں کی جائز نہیں ہوتی. آپ سے قربانی ہے ہی نہیں، جو مکے میں رہتے ہیں غریب ہیں، کیا قربانی؟ کچھ نہیں. حج بھی مفرد ہے آپ کا، حج کی بکری بھی نہیں، تو ادھار لینے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ مسئلہ پہلے ہو گیا ہے. میرا بھائی، جب عمرے کا ہم طواف کریں گے تو پہلے تین چکروں میں کندھا بھی نکالیں گے، اور رمل کہتے ہیں جیسے پہلوان میں کھاڑے میں آتا ہے نا، اپنی قوت کا مظاہرہ کرتا ہے. اگر کوئی آدمی سیدنا ابو بکر صدیق کو کافر کہے تو خود ہو جائے گا. شوہر فوت ہو گیا، عدت سے پہلے عورت نے نکاح کیا، عدت نہیں گزری، وہ نکاح نہیں ہے، وہ زنا ہے، اور جو گواہ ہیں وہ بھی سارے کے سارے توبہ کریں، ورنہ وہ بھی فارغ ہو جائیں گے. کہتے جی کہ ہوائی جہاز میں ہمیں کھانا ملا، ہم نے نہیں کھایا، ساتھ لے لے آؤ، تمہارا ہے، وہ تو تمہارے حصے کا ہے بھائی، تمہارے بس میں ہو تو سیٹیں کھول کے لے آؤ. ایک آدمی کا مسواک جو ہے دوسرا آدمی استعمال کر سکتا ہے، کوئی شریعت میں کوئی حرج نہیں، لیکن صاف کرو. بعض اوقات ایک دوسرے کے منہ کے جراثیم جو ہیں وہ بیماری کا سبب بن جاتے ہیں، اس کو اچھی طرح صابن سے دھو ڈالو، اچھی طرح صاف کر کے استعمال کرو، کوئی حرج نہیں. ساتھ حج پہ آئی ہے اس کو وہ وقت ہے، یعنی ایام حیض ہے، جب پاک ہو جائے پھر احرام باندھ. اگر احرام باندھ کے آئی ہے تو بس بیٹھی رہے گھر میں، جس دن حیض بند ہو جائے، دن پورے ہو جائیں، سادہ پانی سے غسل کرے، کپڑے پہنے اور عمرہ مکمل کر لے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں، وہی نیت اس کی کافی ہے جو کر کے آئی ہے. اگر ایک عورت نے ایام حیض کی وجہ سے کراچی سے احرام نہیں باندھا، اب وہ مکے میں آ گئی، پاک ہو گئی، ہاں بالکل پاک ہو گئی، اچھی بات ہے، لیکن اب مسجد عائشہ سے جا کے عمرہ کرے اور ایک بکری دم دے، کیونکہ ایام حیض میں وہ احرام کی نیت کر سکتی تھی، کوئی منع نہیں تھا. اس نے کیا کرنا تھا؟ نہ نماز پڑھے، نہ کچھ کرے، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہ شریک لبیک، بس. ایام حج میں دوائی کھا کے حیض بند کر دے تاکہ حج کے دنوں میں پریشانی نہ ہو، بالکل جائز ہے. لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ لیڈی ڈاکٹر کی رائے کے بغیر دوائی نہ کھانا، ورنہ اور مصیبت کبھی بن جاتی ہے. بعض عورتیں ہوتی ہیں نا، اپنے عقل سے دوائی کھا لیتی ہیں، وہ نہ حیض آتا ہے نہ بند ہوتا ہے، وہ 20-20 دن عذاب میں آ جاتی ہیں بیچاری. اس لیے پہلے کسی لیڈی ڈاکٹر، جو واقعہ تل لیڈی ڈاکٹر ہو، اس سے جا کے مشورہ کریں کہ اس ملک میں ہمیں کون سی دوائی لینی ہے. ہر ملک کی ہوا کے اثرات ہوتے ہیں. اگر احرام میں عورت ہے اور طواف کرنا ہے، بالکل کپڑا لٹکا کے رکھے، پردہ بھی رہے، احرام بھی کرے، عمرہ بھی کرے. اگر والد والدہ ہمارے فوت ہو گئے، ان کے لیے ہم قربانی کریں، بالکل کریں، ضرور کریں. کہتے جی کہ نماز کی حالت میں عورت بچے کو دودھ دیتی رہے، نہیں دے سکتی، یہ تو حرکت زیادہ ہو جاتی ہے نا، کب پلائے گی، کب اٹھے گی، کب بیٹھے گی، کب، وہ تو ادھر ہی دماغ لگا رہے گا، نماز تھوڑی پڑے گی. تم پہلے بچے کو دودھ پلا لو، بعد میں نماز پڑھ لو. میرا والد فوت ہو گیا، اللہ مغفرت فرمائے،
آپ اگر اپنا حج کر چکے ہیں تو پھر حج بدل کریں والد کا، ورنہ پہلے اپنا کریں. میرے والد نے والدہ کو گھر سے نکال کے دوسری شادی کر لی تھی، کوئی حرج نہیں، آپ اس کی مغفرت کی دعا کریں. اس بیچارے نے غلطی کی، اب تم تو غلطی نہ کرو، تم اس کو بخش دو. وہ بلا وجہ مشکل وقت ہے، بھرنے کے بعد قبر بڑی مشکل بات ہے. اللہ معاف فرمائے، والدہ سے کہیں والدہ بھی ان کو بخش دیں اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. اصل میں بات یہ ہے نا کہ لوگ تو کہتے ہیں نا مرد غلطی کرتا ہے، سچی بات یہ ہے، غور کرو، غلطی عورت کرتی. جب دوسری شادی کرو وہی کہتی ہے کہ پہلی کے پاس نہیں جانا، ظلم عورت عورت سے کرتی ہے، مرد نہیں کرتا. کسی کہا ہے آپ کو؟ مرد تو بےچارا دو کو سنبھالنا چاہتا ہے، وہ کیا ظلم کر رہا ہے؟ ظلم عورت عورت پہ کرتی ہے. یہاں عرب میں ہے نا، آپ دیکھیں مجال ہے جنا، مثلا دو بیویاں ہیں آپ کا، آج جس بیوی کے پاس آپ کا نمبر ہے آپ دوسرے کو کہیں گے مت آؤ میرے پاس، جاؤ اپنی بیوی کے، تمہارا حق آج وہاں ہے، میرے گھر میں نہیں ہے. کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں. ہمارے ہاں تو عذاب اور جہنم ہے. شادی کا نام نوے آدمی زنا کرے، وہ جی مرد ہیں منہ کالا کرتے رہتے ہیں. اگر عورتوں نے طواف کیا ہے، صفا مروہ نہیں دوڑی اور بال کٹوا دیے، دم پڑ گئی، کیونکہ صفا سے پہلے بال کیسے کٹائے، طواف کے بعد صفا دوڑنی پھر بال کٹانے.